karo. Alhamdulillahi wa salatu li ahliha. قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله المولى العظيم پوشیدہ تیری خاک میں سجدوں کے نشاں ہیں خاموش اذانیں ہیں تیری بعد سحر میں خواتین و حضرات میروائز خاندان کو ریاست جموں کشمیر میں انتہائی تقدس اور عظمت کا مقام حاصل ہے یہ خاندان ایک نہایت ہی معروف باوقار عظیم اور قدیم خاندان ہے چنانچہ اس خاندان اور اس کے جلیل القدر اکابرین دین و ملت کی صدیوں سے مسلسل اور متواتر خدمات انجام دیتے آ رہے ہیں اس خاندان کی مائے ناز ہستیوں نے وادی کے لوگوں میں دین مذہب اخلاق تعلیم تربیت اور تہذیب اسلامی کی تشکیل کے لیے ناقابل فراموش اور نمایاں ترین رول ادا کیا ہے کشمیر کی تاریخ کے ہر نازک موقع پر میروائز خاندان نہ صرف ہراول دستے میں شامل رہا ہے بلکہ اپنی علمی روحانی اور سیاسی بصیرت سے ریاست کے مظلوم محکوم اور ستم رسیدہ عوام کی رہنمائی کرتا رہا ہے میروائز کشمیر نے تبلیغ دین اسلامی علوم اور نکھرے ہوئے عقائد کی اشاعت اور اخلاق و اعمال کی اصلاح کے لیے کشمیر کی تاریخی جامع مسجد کو مرکزی حیثیت دی چنانچہ میروائز کشمیر کے منصب جلیل پر یکے بعد دیگر جو میروائزین وقتاً فوقتاً فائز کیے گئے ان میں میروائز مولوی محمد صدیق اللہ میروائز مولوی عبدالسلام میروائز رسول شاہ اول میروائز مولوی محمد یحییٰ میروائز غلام رسول شاہ بانی انجمن نصرۃ الاسلام میروائز مولوی احمد اللہ میروائز مولوی عتیق اللہ اور تحریک حریت کشمیر کے بانی مہاجر ملت میروائز علامہ محمد یوسف شاہ مفسر قرآن اور مجاہد جلیل شہید ملت میروائز کشمیر مولوی محمد فاروق صاحب علیہ الرحمن مورخین کہتے ہیں کہ میروائز کا معزز لقب اس خاندان میں افغانوں اور سکھوں کے ادوار سے مروج چلا آ رہا ہے اس کا پس منظر اس خاندان کے مبلغوں کی مؤثر دینی تبلیغ اور اثر آفری میں بیان کیا گیا ہے میروائز مولوی غلام رسول شاہ ثانی کو کشمیر کی وادی میں وہی عزت اور عظمت حاصل ہے جو بر صغیر میں سر سید احمد خان بانی مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کو حاصل ہے جب شخصی راج نے کشمیر کو ظلمت کدہ بنا رکھا تھا جب غلامی مجبوری محرومی مفلسی اور جہالت اہل کشمیر کا مقدر بن کر رہ گئی تھی جب عصری علوم کا حصول کفر کا سبب اور دین اسلام سے خارج ہونے کے ہم معنی سمجھا جاتا تھا ایسے میں میروائز رسول شاہ نے کمر ہمت باندھی اور 1899 عیسوی میں انجمن نصرت اسلام کی داغ بیل ڈال کر ایک خاموش انقلاب کی بنیاد ڈال دی اصل حقیقت یہی ہے کہ انجمن کے قیام نے ہی مظلوم اور محکوم عوام میں سماجی تعلیمی اور سیاسی حقوق کے حصول کے لیے بیداری پیدا کی انجمن کی تعلیمی تحریک کا ہی نتیجہ تھا کہ آپ کے جانشین میروائز مولانا احمد اللہ شاہ نے کشمیر میں شخصی مظالم کے خلاف وائس رائے ہند کو جو پہلا میمورنڈم پیش کیا اس پر دستخط کیے اور جس کے سبب آپ کو زبردست تکالیف کا سامنا کرنا پڑا کشمیر میں شخصی راج اور مظالم کے خلاف جو 1931 عیسوی میں باقاعدہ تحریک شروع ہوئی اس میں سر فہرست جس قائد کا نام آتا ہے وہ ہیں مہاجر ملت مفسر قرآن میروائز مولانا محمد یوسف شاہ علیہ الرحمہ جنہوں نے ایشیا کی عظیم دانشگاہ دارالعلوم دیوبند سے فراغت کے بعد تحریک حریت کشمیر کو منظم انداز سے آگے بڑھانے اور حقوق کے حصول کے لیے 1932 عیسوی میں مسلم کانفرنس جموں کشمیر کی بنیاد ڈالی مسلم کانفرنس کے جھنڈے تلے تقسیم ہند کے بعد کے عمل اور مہاجر ملت کی زندگی میں میروائز یوسف شاہ نے اور مہاجرت کی زندگی میں میروائز یوسف شاہ نے تادم آخر مسئلے کشمیر کے حل کے لیے بے پناہ اور الگ کوششیں کی
شہید ملت میر وائز مولوی محمد فاروق جن کی ولادت دسمبر 1944 یعنی 1944 عیسوی میں سری نگر میں ہوئی، تعلیم و تربیت سے فراغت کے بعد بالآخر وہ گھڑی آ گئی جب اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم اور عوامی اصرار پر صرف 18 سال کی عمر میں 1962 عیسوی کو کشمیر کے نائب میروائز بنائے گئے۔ اس دوران 16 سال کی طویل خاموشی کے بعد جامع مسجد کے ممبر و محراب سے قال اللہ وقال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے مظلوم عوام کے حق خود ارادت کی آواز بلند ہونے لگی۔ ادھر پاکستان میں مفسر قرآن مہاجر ملت کی وفات کے بعد مولانا محمد فاروق کی بحیثیت میروائز کشمیر باقاعدہ دستار بندی عمل میں لائی گئی، جس سے کشمیری عوام میں ہر چہار سو خوشیاں پھیل گئیں۔ 27 دسمبر 1963 عیسوی میں جب درگاہ حضرت بل سے موئے مقدس آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی گمشدگی کا سانحہ پیش آیا تو پورے کشمیر میں زبردست بے چینی اور اضطراب کی لہر دوڑ گئی۔ ایسے میں کمسینی کے باوجود شہید ملت میروائز مولوی محمد فاروق نے کمال جرت سے عوام قیادت کی باغڈور اپنے ہاتھوں میں لے لی اور موئے مقدس ایکشن کمیٹی کی سرکردگی میں موئے مبارک آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بازیابی کے ساتھ ہی عوامی اتحاد کو صحیح اور مثبت رخ دینے اور ریاستی عوام کے بنیادی حقوق، خاص طور پر پیدائشی حق خود ارادیت کو حاصل کرنے کے لیے مسلم کانفرنس کا احیاء نو کرتے ہوئے شہید رہنما نے 1964 عیسوی میں سری نگر کے معروف میدان گول باغ میں ایک عظیم الشان جلسے عام میں عوامی ایکشن کمیٹی کے نام سے الگ سے ایک سیاسی تنظیم کی داغ بیل ڈالی۔ در حقیقت یہیں سے میر وائز شہید رہنما کی باقاعدہ سیاسی جدوجہد شروع ہوتی ہے اور انہوں نے اپنی تمام تر توجہ تنظیم کی مضبوطی، استحکام اور اس کے پروگرام کو آگے بڑھانے میں صرف کر دی۔ وہ زندگی کے آخری لمحات تک یعنی تا دم شہادت متنازع مسئلے کشمیر کے حوالے سے اپنے اصولی موقف پر چٹان کی طرح قائم رہے۔ صاف گوئی اور حق پسندی کی پاداش میں 1965 عیسوی میں پاک بھارت جنگ کے دوران میر وائز کشمیر کو گرفتار کر لیا گیا اور 2 سال 2 مہینے اور 10 دن تک بغیر مقدمہ چلائے میر وائز کو قید تنہائی میں رکھ کر عذاب و عتاب سے گزارا گیا۔ جیل سے رہائی کے بعد شہید رہنما پوری یکسوئی اور عزم و ہمت کے ساتھ قوم کی رہنمائی میں جٹ گئے اور کشمیر کی جدید تاریخ میں پہلی بار اندرا عبداللہ ایکارڈ جو 1975 عیسوی میں کشمیریوں کی مرضی کے خلاف کی گئی تھی، رائے عامہ کو منظم کرنے کے لیے تاریخی جلوس نکالا اور گول باغ کے فقید المثال اجتماع میں مذکورہ ایکارڈ کو کلی طور پر مسترد کرتے ہوئے حق خود ارادیت کے عوامی مطالبے کو پوری قوت کے ساتھ دہرایا اور اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق تنازع کشمیر کے منصفانہ حل کی ضرورت واضح کی۔ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے سے فریق مذاکرات کی تجویز بھی شہید ملت نے ہی پہلی بار پیش کی اور جس کشمیر کو خون سے سینچا کا نعرہ پہلی مرتبہ بلند اور عوام میں متعارف کرانا شہید ملت ہی کا کام تھا۔ آپ ایک وسیع النظر عالم دین، مفکر، دانشور، شعلہ بیان خطیب، مجھے ہوئے سیاست داں، قلمکار، مصنف اور سماجی مصلح تھے۔ ان کی زندگی کا مقصد اپنے اکابر و اسلاف کی طرح اشاعت اسلام اور حفاظت اسلام تھا، چنانچہ پوری زندگی اسلام کے آفاق پیغام اور انسانیت کے عظیم پیام کی تشہیر و تبلیغ میں صرف کر دی۔ شہید ملت کے نمایاں کارناموں میں مثبت اور تعمیری سیاست کے علاوہ شیر بکرا تنازع اور اوہام و خرافات سے کشمیری عوام کو نجات دلانا بھی ہے۔ شہید ملت میر وائز مولوی محمد فاروق کشمیر میں رواں عوامی تحریک کے صف اول کے رہنما تھے۔ آپ کی پرشکوہ قیادت، بارو شخصیت، بے باک صداقت اور حق و انصاف کی آواز بلا شبہ پوری کشمیری قوم کی متحد آواز تھی۔ آپ کو اپنے وطن سے زیادہ اپنے ہم وطنوں سے محبت تھی اور عام لوگوں کو بھی آپ کی مخلصانہ قیادت اور سیاست پر مکمل اعتماد تھا۔ دینی اور سیاسی سرگرمیوں کے علاوہ میر وائز چونکہ ایک عملی انسان تھے اور ہر معاملے میں اعتدال پسندی اور توازن ان کا ایک ترے امتیاز تھا۔ 21 مئی 1990 عیسوی جموں کشمیر کی تاریخ کا ایک سیاہ ترین دن ہے۔
جب آپ کو گہری اور مضموم سازش کے تحت بے دردی سے شہید کر دیا گیا. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اس طرح جموں کشمیر کی دینی و سیاسی تاریخ کا ایک اہم باب نامکمل ہوتے ہوئے بھی مکمل ہو گیا. کشمیر کی موجودہ تاریخ کا یہ بھی ایک بڑا المناک باب ہے کہ جب شہید رہنما کے جسد خاکی کو میڈیکل انسٹیٹیوٹ سوہرا سے میروائز منزل لایا جا رہا تھا تو اسلامیہ کالج حول کے نزدیک بے لگام بھارتی فورسز نے ہزاروں افراد کے سوگوار اور ماتمی جلوس پر اندھا دھند اور بے تحاشا گولیاں برسا کر 70 سے زیادہ افراد کو موقع پر شہید اور سینکڑوں افراد کو زندگی بھر کے لیے ناکارہ بنا دیا. پوری وادی میں سخت کرفیو اور فوجی ناکہ بندی کے باوجود لاکھوں لوگوں نے اسلامیہ اسکول سے لے کر عیدگاہ سری نگر تک اپنے قائد کے جسد خاکی کو پہنچایا اور لاکھوں لوگوں نے نماز جنازہ میں نمناک اور غمناک آنکھ سے شرکت کر کے مزار شہدا پر قائد کو سپرد خاک کر دیا. آسماں تیری لحد پہ شبنم افشانی کرے, سبز نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے. اس موقع پر شہید رہنما کے دینی و سیاسی جانشین 17 سالہ کمسن میروائز مولوی محمد عمر فاروق نے اس عزم کا اعلان کیا کہ شہید رہنما کے دینی و سیاسی مشن کی آبیاری ان کی زندگی کا بنیادی مقصد ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد و نصرت اور عوام کے اشتراک و حمایت سے وہ بھرپور عوامی اتحاد کے لیے کام کرتے رہیں گے تاکہ رواں جد و جہد آزادی کو اس کے منطقی انجام تک پہنچایا جا سکے. جد و جہد آزادی کو اس کے صحیح سمت دینے کے لیے تمام چھوٹی بڑی تحریک نواز جماعتوں اور افراد کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر کے 1993 میں کل جماعتی حریت کانفرنس کی داغ بیل ڈالی اور تب سے لے کر آج تک مقامی اور بین الاقوامی سطح پر کل جماعتی حریت کانفرنس موصوف کی قیادت میں دیرینہ مسئلے کشمیر کا کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق دائمی اور منصفانہ حل نکالنے کے لیے برسر جد و جہد ہے. اسلام نوجوانانی ملت, السلام علیکم. عزت میں وانن اس اوت ریل بری اور وتھس یتیم نوجوان غم زد تمن شدید مذہبی جذبات مجروح ثابت مت سارنی مسلمانن تم تمو مز یہ تمہن ست کر مے اوترہ کت بات تم ہدایات اس تہ تان واتن مجھے یقین تم وی تہ تام حقیقت ون بہ بی تہ سارنی مسلمانن ہند سینن اندر چلا الہ اسن کا اسی چلے
کچھ نہ کا مول لڑے کچھ نہ کا زیتی لڑے کچھ نہ وجاہت چ لڑے ریاست چ لڑے سیادت چ لڑے قیادت چ لڑے بلکہ چ حق کو گوتل چ لڑے بجن کا اقتدار چ لڑے لڑان تے مزے کا حال فکر اس سو سمجھن اور کڑی نوٹ بجن نہ کا کوئی سیریز اقتدار چ ان چیز چ کا لڑے لڑان البتہ بجن لڑان لڑے حق انصاف ظلم اس خلاف استبداد اس خلاف جبر اس خلاف تو سرکاری دہشت گردی خلاف میری چھ کوشر قوم دہشت گرد وار بوجھو میری چھ کوشر نوجوان دہشت گرد میری چھ ونکنچ ظلم تو جیبر حکومت دہشت گرد ضروری یوت بکیو پن ذمہ داری Yeah.
100% you should